کراچی میں تھانہ سچل کے حدود میں بچے پر تشدد کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس نے ملزم سمیع الوی کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق جوہر کمپلیکس میں دو روز قبل پیش آنے والے واقعے کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، ملزم بچے پر تشدد کر رہا ہے۔ پولیس نے ملزم سمیع الوی کو گرفتار کر کے تھانہ سچل میں مقدمہ درج کر لیا، جبکہ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ کراچی میں تھانہ سچل کے حدود میں بچے پر تشدد کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس نے ملزم سمیع الوی کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق جوہر کمپلیکس میں دو روز قبل پیش آنے والے واقعے کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، ملزم بچے پر تشدد کر رہا ہے۔ پولیس نے ملزم سمیع الوی کو گرفتار کر کے تھانہ سچل میں مقدمہ درج کر لیا، جبکہ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ کراچی میں تھانہ سچل کے حدود میں بچے پر تشدد کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس نے ملزم سمیع الوی کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق جوہر کمپلیکس میں دو روز قبل پیش آنے والے واقعے کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، ملزم بچے پر تشدد کر رہا ہے۔ پولیس نے ملزم سمیع الوی کو گرفتار کر کے تھانہ سچل میں مقدمہ درج کر لیا، جبکہ مزید تحقیقات جاری ہیں۔